بالکل پوچھن لگے نکل لگے قال قائل منهم كم لبستم میں قرآن بیٹھا پڑھدا میں لوریاں بیٹھا دینا کیونکہ میرے والد گرامی نے میرے کو پڑھایا قرآن سکھایا قرآن سمجھایا اللہ اکبر میں دعا دینا قبلہ اللہ تعالیٰ اینا سونے چہرہ کو سلامت رکھے جلے میں تقریر شروع کی تھی میں ہوں والے بھی تالے چہرے بھی تھے نا ہوں بھی تالے چہرے پیادے دا گلاب دے پھولان دی طرح مہک دے بیٹھے نا مولا میں قرآن پڑھے تھے کو تری عزت دا واسطہ تری عدمت دا واسطہ بہت بڑی دعا پہرے نا جڑا ہوں قرآن سن کے سبحان اللہ آکھے اندے پتر کو قرآن دا حافظ بہت بڑی دعا